کی لحاظ نام کی کوئی چیز ہی نہیں رہ گئی نہ یہ عورتوں کے دیکھتے ہیں یہ کھڑے ہیں سارے ایجنسیوں والے تصویریں بنا رہے ہیں بنائے بے شک بنائے کوئی ڈر نہیں ہے ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ ظلم کا بدلہ کورٹ سے ظلم کا بدلہ کورٹ سے ظلم کا بدلہ کورٹ سے یہ ہماری کمپین کر رہے ہیں زندگی بہت اللہ کے ہاتھ میں یہ کوئی کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا یہ صرف آپ کو ڈرا رہے اب دیکھیں نا خود ڈر گئی ہے نا جس وقت آپ لوگ سب اکٹھے کھڑے ہوں گے یہ آپ کو کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا اور اللہ تعالیٰ نے یہ اللہ تعالیٰ کا بھی یہ ایک نظام ہے کہ جو ظلم ہے اس میں ختم ہونا ہے آپ لوگوں نے خان صاحب کے لیے نکلنا ہے ایمان کے لیے نکلنا ہے نکالو جال اپنا میجر تین زندہ باد میجر تین زندہ باد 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 عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد آئی آئی پی ٹی آئی پکڑنے والے ہیں اللہ تعالیٰ کو جواب دیں گے ان کی ساروں کی فوٹو کھینچ رہے ہیں ان کی بناؤ سارے پولیس والوں کی نہ بناؤ ان شاء الله.